हमेशा मामी मेरे कमरे में आती थी। एक दिन मैं किसी काम से खुद मामी के कमरे की तरफ गया तो उनके कमरे से आती आवाज़ों ने मुझे चौंका दिया। मामू तो नौकरी पर थे, फिर मामी के कमरे से ये आवाज़ें कैसी आ रही थी। मैंने खामोशी से मामी के कमरे के खुले दरवाजे से अंदर झांका तो मैं हक्का बक्का रह गया। मैंने देखा कि मामी मोबाइल फ़ोन पर मसरूफ़ थी। मामी के चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट थी। मामी की हालत देखकर मेरे पसीने छूट गए, क्योंकि वो कुछ अजीब से लिबास में थी और इतना अंदाज़ा मुझे हो रहा था कि वो मोबाइल फ़ोन पर क्या कर रही हैं। वो मुझसे चंद साल ही बड़ी थी, शायद इसीलिए उनके जज्बात समझ गया था। जब ही दबे पाँव अपने कमरे में वापस लौट आया और ऐसा ज़ाहिर किया जैसे मुझे किसी बात का कोई इल्म नहीं। लेकिन इतना अंदाज़ा मुझे हो गया था कि मामी तन्हाई का शिकार हैं और कुछ गलत कर रही हैं। मामू उन्हें वक़्त नहीं देते थे और शायद इसलिए वो अपनी तन्हाई को दूर करने के लिए खुद ही मैं जहन में आती सोचों को झटक दिया था। ये उनका एहसान था कि उन्होंने मुझे अपने घर में जगह दी थी। मैं उनके किसी ज़ाती मामले में नहीं पड़ना चाहता था, लेकिन मुझे क्या मालूम था वो एक दिन मेरे साथ ही। मेरी मामी बहुत ही जवान और ख़ूबसूरत औरत थी। मामू से उम्र काफ़ी छोटी थी और हद से ज़्यादा हसीन भी। पहली बार जब मैंने मामी को देखा तो मुझे यकीन ही नहीं आया कि ये मेरे मामू की बीवी है। मामू की अम्मा से मिलवाने के लिए हमारे छोटे शहर थे। वो बहुत खुशी खुशी हमारे घर आई थी, लेकिन उन्हें देखते ही अम्मा का मजाज बदल गया। दरअसल मामू ने किसी को भी बताए बगैर शादी की थी। नाना नानी तो ज़िंदा थे, इसीलिए मामू बड़े शहर में अकेले ही रहते थे और वहीं उन्होंने बिना किसी बहन भाई को बताए शादी कर ली थी। जब वो हमारे घर आए और अम्मा को बताया कि ये उनकी बीवी है तो अम्मा दंग रह गई, क्योंकि फिर जब मामू ने रिश्ता बताया कि वो कोई दूर के रिश्तेदार की बेटी थी तो अम्मा ने साफ साफ कह दिया, इतने बज़ार लोगों में शादी क्यों कर ली? जिसने तुमसे घर से भागकर शादी की हो वो भला रिश्तों को क्या निभाएगी? ऐसी बदकिरदार औरत से शादी करने से पहले 100 बार सोचना चाहिए था। अम्मा ने मुंह फेर लिया था और मामी को कबूल नहीं किया था। अम्मा की बात सुनकर मामी का दिल बहुत दुखा। वो गुस्से में कहने लगी, मैं बदकिरदार नहीं हूँ, आपके भाई से मैंने मोहब्बत की है और हम दोनों ने पसंद की शादी की है। इससे ज़्यादा मेरा और कोई गुनाह नहीं। लेकिन अम्मा ने उनको अगले पिछले सारे किस्सों निकाल दिए। इन्हें घर में रहने की जगह भी नहीं दी और मामू जिस तरह मामी को लेकर आए थे उसी तरह वापस लौट गए। मामू मामी के जाने के बाद अम्मा ने हमारे सामने भी मामी को बहुत बुरा भला कहा और बताया था कि वो नाना के दौर के रिश्तेदारों में से है और इनका ख़ानदान ही ऐसा है, पैसे का लालच और किरदार का कच्चा। इसीलिए हमने भी अम्मा की बात मान ली और हमें भी यही लगा कि मामी ने वाकई ही लालच में शादी की होगी। वैसे भी वो मामू से उम्र में बहुत छोटी थी, बहुत खूबसूरत थी, फिर उन्हें इतनी बड़ी उम्र के आदमी से शादी करने की क्या ज़रूरत थी? मेरी बहनें भी कहने लगी कि दौलत का नशा ही मामी को इसकी शादी के लिए मजबूर कर गया होगा। लेकिन जब मैं बड़े शहर आया और मामू के घर रहने लगा तो मेरी मामी से दोस्ती हो गई। धीरे धीरे वो बेतकल्फ़ी होती चली गई। मुझे लगने लगा मेरी माँ गलत सोचती थी। मामी का रवैया तो मेरे साथ बहुत ही अच्छा था। वो बिल्कुल दोस्तों की तरह थी। मेरे सामने ना ही उन्हें शर्म आती और ना ही मेरे दरमियान और उनके दरमियान कोई पर्दा था। वो बिना दुपट्टे के बड़ी आसानी से मेरे घर आ गया काम करती, मेरे करीब बैठ जाती, हम साथ बैठकर टीवी देखते, गेम खेलते। मामी हर वक्त मेरी दोस्त बन चुकी थी, अपने दिल की हर बात मुझसे कह देती थी। अक्सर तो मामू को लेकर वो शिकवे शिकायतें करती कि मेरे मामू उन्हें वक़्त नहीं देते और इसीलिए मेरे आने से वो बहुत खुश थी। फिर धीरे धीरे ऐसा होने लगा कि मामू जैसे ही नौकरी के लिए निकलते वो मेरे ही कमरे में आ जाती। कभी बिस्तर पर लेटकर मुझसे बातें करती तो कभी मुझे पकड़कर अपने साथ लेटा लेती और हम दोनों एक दूसरे से घंटों बातें करते। मामी के पास कहने को बहुत कुछ था और शायद सुनने वाला कोई नहीं था, इसलिए उन्हें मैं मिल गया। एक दिन की बात करते करते बेख्तियार मामी ने मेरे बाजू पर हाथ रखा और कहने लगी कि मुझे तुम्हारे जैसे गबरू जवान मर्द बहुत अच्छे लगते हैं। तुम्हारे मामू तो इतने बड़े अजीब, 1000 बार कहा जिम जाया करे लेकिन सुनते ही नहीं। इंसान बढ़ती उम्र को रोक नहीं सकता, लेकिन बढ़ते हुए पेट को तो रोक सकता है। ये कहकर मामी ने बुरा सा मुंह बनाया था और मेरी ज़ोरदार हंसी छूट गई थी। मामू का पेट वाकई ही बहुत ज़्यादा निकल गया था। वो बहुत ज़्यादा खाते थे
اور انہیں اپنی صحت کا بالکل بھی خیال نہیں تھا، لیکن شاید ماموں کو ان کے بے ڈول وجود اب اچھا نہیں لگتا تھا۔ مامی کہنے لگی کہ تم کیوں اپنے ماموں کو نہیں سمجھاتے کہ وہ بھی تمہاری طرح فٹ ہو جائے؟ آدمی تو فٹ ہی اچھے لگتے ہیں۔ میں نے ہنس کر کہا، آپ کچھ بھی کر لیں، ماموں سے ڈائٹ نہیں کروا سکتی، اور جب تک وہ الٹی چیزیں نہیں چھوڑ دیتے فٹ نہیں ہو سکتے۔ مامی نے بھرپور نظر میرے وجود پر ڈالی اور ایک سرد آہ بھرتے ہوئے بنا کچھ کہے اٹھ کر کمرے سے باہر چلی گئی۔ میں نے سوچا کہ موقع ملے گا تو ماموں سے ضرور بات کروں گا۔ واقعی انہیں اپنی صحت کا خیال رکھنے کی بہت ضرورت تھی، لیکن ماموں گھر پر ہوتے ہی نہیں تھے۔ وہ صبح کام پر جاتے تو پھر 11 بجے رات کو لوٹتے تھے اور تھکے ہارے اپنے کمرے میں جا کر سو جاتے۔ مامی سارا دن تنہا ہی رہتی، اور اس لیے جب میں کالج سے واپس آتا تو وہ ہر تھوڑی دیر بعد میرے کمرے کا چکر کاٹتی، میرے ساتھ وقت گزارتی۔ آہستہ آہستہ وہ حد سے زیادہ بے تکلفی ہو گئی تھی، بنا دروازہ بجائے ہی کمرے میں آ جاتی۔ ایک دوپہر کالج سے آ کر کمرے میں یونیفارم تبدیل کرنے لگا۔ میں نے شرٹ اتار کر بیڈ پر ڈالی اور الماری کھول کر کھڑا ہو گیا تاکہ دوسری شرٹ نکال سکوں اور شاور لینے جاؤں، مگر اتنے میں مامی تیزی سے کمرے میں داخل ہوئی۔ ان کی نظر جیسے ہی میرے وجود پر پڑی تو کتنی ہی دیر وہ مجھے تکتی رہی، اور میں نے پوچھا، مامی کیا ہوا؟ وہ مسکرائی اور چند قدم کے فاصلے طے کر کے میرے قریب آ گئی اور کہنے لگی، عادل مجھے بہت ضرورت ہے تمہاری۔ ان کی بات سن کر میں نے کہا، جی مامی بتائے کیا کام ہے؟ مامی نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا اور ایک قدم بڑھا کر میرے اور قریب آئی اور کہنے لگی، جو میں کہوں گی وہ تمہیں کرنا ہوگا۔ میرے وجود پر رکھا ان کا ہاتھ مجھے بے چین کر رہا تھا۔ میں نے فوراً کہا، جی مامی آپ حکم کریں۔ مامی نے اپنا دوپٹہ اتار کر زمین پر پھینکا اور ایسی بات کہی کہ میرے ہوش اڑ گئے۔ کہنے لگی، بس جلدی سے۔ میرا نام عادل ہے، میں ایک چھوٹے سے شہر سے بڑے شہر میں آیا تھا کہ پڑھ لکھ کر کسی قابل بن جاؤں اور اپنے گھر والوں کا سہارا بنوں۔ اس دوسرے شہر میں صرف میرے ایک ماموں رہتے تھے، لیکن مامی کی وجہ سے میں ان کے گھر کی بجائے ہاسٹل کا انتخاب کیا تھا۔ دراصل میری مامی بڑی عجیب عورت تھی، سارے خاندان میں ان کی کسی سے نہیں بنتی تھی، ہر کسی سے لڑائی جھگڑے کر کے انہوں نے تعلق ختم کیا ہوا تھا۔ لیکن جب میں پڑھائی کے لیے بڑے شہر آیا اور مامی نے پہلی بار مجھے دیکھا تو کہنے لگی، تمہیں ہاسٹل میں رہنے کی کیا ضرورت ہے، تم ہمارے ساتھ ہمارے گھر میں رہو۔ مامی کی بات پر میں حیران رہ گیا، کیونکہ ان کی تو میری ماں سے بالکل نہیں بنتی تھی۔ ماموں بھی مامی کی بات سن کر حیران ہوئے۔ وہ بھی مامی کی فطرت سے اچھی طرح واقف تھے، اس لیے انہوں نے خود سے مجھے اپنے گھر آنے کی دعوت نہیں دی تھی۔ مامی کی بات پر میں کچھ ہچکچایا اور پھر میں نے منع کر دیا، میں ہاسٹل میں ہی ٹھیک ہوں۔ لیکن مامی نے بے تکلف کی اظہار کہنے لگی، میں اتنی بری بھی نہیں ہوں جتنا تم خاندان والوں نے سمجھ لیا ہے۔ تمہاری ماں مجھے 2 باتیں سناتی ہے تو میں بھی آگے سے 4 باتیں کہہ دیتی ہوں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مجھے رشتے نبھانے نہیں آتے۔ یہ تمہارے ماموں کا گھر ہے، تو ماموں کے گھر آتے ہوئے تم ہاسٹل میں رہو گے، بھلا اچھا لگے گا؟ اب تمہیں دوبارہ ہاسٹل جانے کی ضرورت نہیں۔ میں جو بس کھڑے کھڑے ماموں کو سلام کرنے کے لیے ہاسٹل سے ان کے گھر پہنچا تھا، مامی کی اس آؤ بھگت پر حیران رہ گیا۔ وہ مسکرا کر کہنے لگی، جاؤ جا کر اپنا سامان ہاسٹل سے لے آؤ، میں تمہاری پسند کا کھانا بناتی ہوں۔ پھر ماموں کہنے لگے کہ اوپر والا کمرہ صاف کرا دو، اب عادل یہیں رہے گا۔ یہ سن کر ماموں بھی خوش ہو گئے اور میں بھی ہاسٹل کا خرچ بچ جائے گا، ساتھ ہی گھر کے کھانے وغیرہ کا انتظام بھی ہو جائے گا، کیونکہ پچھلے 4 دن سے باہر کا کھانا کھا کر تنگ آ چکا تھا۔ 4 سال میں کیسے گزرا سکتا تھا۔ میں نے بھی زیادہ پس و پیش نہیں کی اور جلدی سے مامی کی بات پر فوراً سے حامی بھری اور اپنا سامان لینے کے لیے ہاسٹل چلا گیا۔ سامان اٹھا کر میں اپنی ماں کو فون لگایا اور بتایا کہ مامی نے مجھے اپنے گھر رہنے کے لیے بلایا ہے اور اب میں ہاسٹل میں ماموں کے گھر شفٹ ہو رہا ہوں۔ یہ سن کر میری ماں حیران ہوئی، کہنے لگی، چلو اس عورت کو کچھ تو خاندان کا خیال آیا۔ ماں نے کہا، مامی اتنی بھی بری نہیں جتنا آپ لوگ سمجھتے ہیں۔ میری بات سن کر اماں کہنے لگی، بس زیادہ مامی کا چمچہ مت بن، تیری مامی کو میں اچھی طرح جانتی ہوں۔ میرے کماؤ پوت بھائی کو پھنسا کر اس نے اپنی زندگی سنوار لی، اور وہ اس کا خاندان کیسا ہے یہ سب جانتے ہیں، بس تیرے ماموں کو نظر نہیں آتا۔ اماں کی بات سن کر میں نے فون بند کر دیا اور دل میں سوچنے لگا کہ عورتوں کے آپس میں مسئلے کبھی ختم نہیں ہوتے۔ کوئی عورت کسی دوسری عورت کو اچھا نہیں سمجھ سکتی۔ اور پھر میں اپنا سامان اٹھا کر مامی کے گھر پہنچ گیا۔
مجھے کیا پتا تھا کہ مجھے گھر بلانے کے پیچھے مامی کا اصل مقصد کیا ہے۔ میں اپنا سامان سمیٹ کر ہاسٹل سے مامی کے گھر پہنچ گیا۔ مامی نے میری پسند کا کھانا تیار کیا۔ اس رات کافی دیر تک میں اور ماموں بیٹھ کر باتیں کرتے رہے۔ وہ اپنی بیوی سکینہ کی خوب تعریفیں کر رہے تھے اور مجھے یہ دیکھ کر خوشی ہوئی تھی کہ وہ دونوں میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ کافی خوش تھے۔ پھر اگلے دن ماموں دفتر چلے گئے اور اتفاقاً میری کالج سے چھٹی آ گئی۔ میں صبح 11 بجے اٹھ کر اپنے کمرے سے نکلا تو مامی کے گھر کی صفائی کر رہی تھی بنا ڈپٹے کے۔ وہ جھاڑو پوچھنے میں مصروف تھی۔ میں نے پہلی بار مامی کو غور سے دیکھا۔ وہ بہت ہی خوبصورت تھی۔ ویڈیو کے اگلے پارٹ کے لیے لائک اور کمنٹ کریں۔